صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ مسلمانوں کو فائدہ ہو۔ السلام علیکم دوستو، کی حال چال ہیں؟ سب خیریت ٹھیک ٹھاک؟ دوستو آئی تو میں دسنا وا ہچکی کسی نو اگر لگ گئی ہے تو وہ موقع تے کس طرح ختم کیتی جا سکتی ہے، انتہائی آسان علاج ہے وہ۔ انشاءاللہ تعالی تو میں ایک منٹ دے وچ تو میں شیئر کر دینا، انشاءاللہ تسی اس تے عمل کرو گے تو فائدہ مفید تو ہوئے گا۔ دوا دی بھی ضرورت نہیں، انشاءاللہ تعالی زبان دے نے کچھ کلمے کہن والی تو وہ فائدہ ہو جانا ہے۔ ٹھیک ہے میرے پیارے بھائیو، جڑے دوست ساڈے چینل تے نویں نے چینل نو سبسکرائب کرو، بیل آئیکن پریس کرو تاکہ نوٹیفکیشن آئندہ بھی تہاڈے تک پہنچدی رہے ہمیشہ تک۔ دوستو اگر کسی دوست نو ہچکی دا مسئلہ ہے کہ اے جڑا روٹی کھان دے نال ہی مسئلہ بن جاتا ہے کہ بندے نو یار کچھ ہچکی کہندے نے تے کچھ اور بھی پنجابی دے الفاظ کچھ اور بھی کہندے نے، ٹھیک ہے، تے اس دا حل یہ ہے کہ ایک مثال ہے کہ ہچکی لگ گئی ہے مینو تے منٹ 10-15 گزر گئے نے تے ختم نہیں ہو رہی، پانی پینے والی بھی ختم نہیں ہوئی، تے میرا بھائی اس نو اس طرح کرو کہ کوئی ایسی پریشانی دی انہوں گل سنا دیو جی دے نال پریشان، یہو جی بھی پریشانی دی گل نہ سناو انہوں کہ وہ پریشانی دے نال ویسے ہی بہ جائے، یہو جی نہیں، گل کوئی پریشانی دی انہوں سناؤ اس طرح دی جہد انہوں زیادہ بھی پریشانی نہ ہوئے تے مکمل پریشان ہو نہ ہوئے، کچھ پریشانی چ مبتلا ہو جائے بس، تے یہ منٹ 2 منٹوں کے وچ اگر 2 منٹ پریشان رہتا تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ ہچکی فوراً ختم ہو جانی، وہ تندرست ہو جانا، کیونکہ یہ میرے نال کل ہویا ہے۔ میری کل ہچکی تقریباً 1 گھنٹے تو میرے کو لگی ہوئی سی، پورا گھنٹہ وہ ہچکی ختم نہیں سی ہو رہی، تو وہ ختم کس طرح ہوئی کہ میں اس طرح آیا ایک دوست کو بیٹھا سی، انہیں میں پوچھا تین ہچکی کتنا ٹائم ہو گیا، میں کہا بھاجی 1/2 گھنٹے تو زیادہ ٹائم ہو گیا، انہیں ہٹ کے جی میں گل سنانی شروع کی، انہیں میں اس طرح کی گل سنائی کہ میں پریشان ہو گیا، پریشان ہونے تو بعد میں حیران ہو گیا، میں کہ یار یہ جی گل میرے چ ثابت ہو جائے تو میں بھائی تو وہ بندہ اپنے سامنے کر بھائی این گل کی، تو انہیں میں دسیا پریشان نہ ہو تو ہچکی دے دس تیری ہچکی ختم ہوئی ہے کہ نہیں، میں کہ یار ہچکی تو ہوں ختم ہو گئی، انہیں کہا بس آ تیرا علاج ہے۔ میرے دوستو اگر کسی بھی دوست کو ہچکی کا مسئلہ بنتا ہے پانی پینا نہیں روکتی تو اس کو دسے بغیر، یہ نہیں کہ دسو یار تین پریشان کر رہے ہیں تیری ہچکی ختم، اس طرح نہیں، اگلے بندے دسو نہیں تو ان کوئی پریشانی والی گل سنا دیو، یہو جی پریشانی نہ ہوگی، کوئی فوتگی کی گل نہیں کرنی، کوئی چھوٹی موٹی پریشانی کی گل دتا کہ وہ ذہن چینج ہو، جب ذہن چینج ہو گیا ان شاء اللہ تعالیٰ وہ ہچکی ختم ہو جائے گی۔ جڑے دوست ساڈے چینل تے نویں نے چینل سبسکرائب کرو، بیل آئیکن پریس کرو تاکہ نوٹیفکیشن آئندہ بھی تک پہنچتی رہے، ان شاء اللہ جی معلومات اسی تمہیں دے رہے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ پورے بھرپور طریقے آئندہ بھی تک پہنچاتے رہیں گے۔ میزبان تھوڑا خضر ہے، اجازت دیو، السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔